السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وارڈ نمبر 24 میں جناب علمدار زیدی صاحب جو امیدوار یہاں پہ کھڑے ہیں اور یہاں کی عوام نے ان کو چنا ہے, میں یہاں کے وارڈ نمبر 24 کے تمام وارڈ میں رہنے والوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے سوچ سمجھ کر اور ہوشیار رہ کر ایک اچھا کینڈیڈیٹ اور اچھے امیدوار کو چنا ہے. اسی طرح میرے ایک خاص دوست بھی ہے اور الیکشن سے پہلے کئی سالوں سے میری ملاقات ہے اور بہت اچھے ایک رہنما ایک رہبر بھی ہے ہمارے لیے, کہ لاک ڈاؤن میں میرے ساتھی جناب عبداللطیف صاحب اور دیگر لوگوں کے لیے میں نے فون کیا تھا, ہاسپٹل کے بیڈ آکسیجنز اور گولیاں میڈیکلس کے وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں انہوں نے ہیلپ کی ہے, مدد کی ہے, اس وقت میں نے بہت خوش ہوا. اور ساتھ ہی ساتھ اور ایسے کئی بھی کام رہے تو میں نے زیدی صاحب کو فون کیا تو انہوں نے ہمارے لیے ہیلپ کی اور مدد کی, اور جب بھی جو بھی خدمات ہوتے ہیں وہ آگے چڑھ بڑھ کر حصہ لیتے ہیں. اسی طرح اس وارڈ نمبر 24 میں میں یہاں کے عوام سے یہی گزارش کر سکتا ہوں کہ علمدار زیدی صاحب کا سیریل نمبر 5 ہے جو بیاٹ ہے ان کا, اس پہ آپ کو جمعہ کے دن 3 تاریخ کو بٹن کو دبانا ہے 5 نمبر کو جو بیٹ ہے اور اس پہ ووٹ ڈالنا ہے, کثیر تعداد میں جا کر بھاری اکثریت سے ان کو ووٹ دے کر جیت دلانا ہے اور جتانا ہے. یہی میں آپ تمام ہی وارڈ نمبر 24 کے عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ زیدی صاحب کو لائے, کہ آپ تو جانتے ہیں میں ان کی تعریف کیا بتاؤں, پورے فیس بک میڈیا اخبار کے ذریعے آپ نے دیکھا ہے 2 سال قبل الیکشن, تو 8 سال کے بعد آ رہا ہے, اس سے پہلے ہی انہوں نے لگے ہوئے ہیں قوم کی خدمت میں اور کرتے آ رہے ہیں اور اب تک کر رہے ہیں. کئی ایسے مریض جو وبا کرونا کے جو لوگ ان کے قریب نہیں جا رہے تھے, آپ نے قریب جا کر دواخانوں میں ہیلپ کی ہے, بیڈ کا آکسیجنس کا اور ایمبولنس کا ایسے کئی چیزیں ہیں آپ نے خدمات دیے ہیں. میں یہی دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ میرے خاص دوست جناب علمدار زیدی صاحب کو اللہ تعالیٰ جیت دلائے اور لوگ ان کی بھرپور کوشش کر کر مدد کرے اور اس وارڈ نمبر 24 سے وہ بھاری اکثریت سے ون ہو کر جیت ہو کر آئے. السلام علیکم. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہلیان محلہ یعنی وارڈ نمبر 24 کے تمام اہلیان محلہ سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ آپ نے جو قائد کو چنا ہے, نوجوان قائد ہے اور خدمت کرنے کا جذبہ رکھتا ہے, الحمدللہ میں بھی اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ایسے ایسے موقع پر انہوں نے اپنی خدمات انجام دی ہیں. آپ بھی باہوشیار اور بہت عقل مند لوگ ہیں کہ صحیح قائد کو آپ نے چنا ہے. آپ سے میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ عالم صاحب زیدی کو آپ اکثر آپ کثیر تعداد میں ووٹ دے کر ان کو اس وارڈ سے جتا کر لائے, کامیاب بنائے. آپ تمام حضرات سے میں شکر گزار ہوں کہ وارڈ نمبر 24 اور 5 نمبر بٹن پہ بٹن دبا کر ان کو اکثریت سے جیت حاصل کرنے جتانے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وارڈ نمبر 24 سے جناب عالمدار زیدی صاحب جو آزاد امیدوار ہے, میں وارڈ نمبر 24 کے تمام عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ 3 تاریخ کو آپ جم کر بیٹنگ کرے اور عالی جناب عالمدار زیدی صاحب کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرے. وارڈ نمبر 24 کی تمام عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ 3 تاریخ کو اپنے گھروں سے نکل کر بیاٹ پر یعنی 5 نمبر سیریل پر اپنا قیمتی ووٹ ڈال کر علمدار زیدی صاحب کو مضبوط کرے, ان کے ہاتھ کو مضبوط کرے. السلام علیکم.